نسعى بلا توان وتحلو طريق الخطر، نسير وننشر نور الهدى، ونقفو تعاليم خير البشر. لأجلك يا ربي نسعى بلا توان وتحلو طريق الخطر، نسير وننشر نور الهدى، ونقفو تعاليم خير البشر. إلى الله ندعو بلين وكم به تنجلي رائعة الصور. إلى الله ندعو بلين وكم به تنجلي رائعة الصور، وتهمي سحائب من رحمة يذوب على راحتيها الحجر، فتخفق أرواحنا بهجة، وتبكي عيون ويزكو أثر. إلى الله طاب المسير وما نرجي سوى أجرنا المدخر. إلى الله حتى يشع المدى، ونبصر دين السلام انتشر. إلى الله حتى يشع المدى، ونبصر دين السلام انتشر. طريق الدعاة جارت بالخطى، ومن سار بالصدق فيها انتصر. إلى الله حتى يشع المدى، ونبصر دين السلام انتشر. طريق الدعاة جارت بالخطى، ومن سار بالصدق فيها انتصر. لأجلك يا ربي نسعى بلا توان وتحلو طريق الخطر، نسير وننشر نور الهدى، ونقفو تعاليم خير البشر. لأجلك يا ربي نسعى بلا توان وتحلو طريق الخطر، نسير وننشر نور الهدى، ونقفو تعاليم خير البشر. إلى الله ندعو بلين وكم به تنجلي رائعة الصور. إلى الله ندعو بلين وكم به تنجلي رائعة الصور، وتهمي سحائب من رحمة يذوب على راحتيها الحجر، فتخفق أرواحنا بهجة، وتبكي عيون ويزكو أثر. إلى الله طاب المسير وما نرجي سوى أجرنا المدخر. إلى الله حتى يشع المدى، ونبصر دين السلام انتشر. إلى الله حتى يشع المدى، ونبصر دين السلام انتشر. طريق الدعاة جارت بالخطى، ومن سار بالصدق في
صير دين السلام انتشر طريق الدعاة جارت بالخطى ومن سار بالصدق فيها انتصر. साथी बहुत पुराने दोस्त जिन्होंने मतलब ये फॉर्म के दोस्त के साथ पार्टनरशिप की हुई है। अगर आप लोगों को यकीनन चाहिए होगा तो इनसे आप करें, उससे कहें मैं इंशाल्लाह भेजूँगा। मेरे से आप जाएंगे इनके फॉर्म हाउस में फाइन कैटर के और आप जाएंगे, आपको आला किस्म के नस्ल की चीज़ें मिलेंगी और इंशाल्लाह रेफरेंस से जाएंगे तो आपको इंशाल्लाह मेरे रेफरेंस से इंशाल्लाह मुनासिब लगा देंगे। अली भाई कोई मेरा दोस्त अगर आते हैं, मेरे दोस्त हैं, भाई हैं, कज़न है, तो उसको आप जो भी होगा जो हो सकता है अपनी तरफ से आप उनको एक मुनासिब दाम में आपको कर देंगे। और आला किस्म के इनके पास है 1 और 2 फॉर्म हाउस हैं, फाइन कटर के नाम से एक ये एक आगे भी है। तो ये हमने भी विज़िट किया, बड़े अच्छे माशाल्लाह जानवर के बकरे भी इनके बहुत आला किस्म के आला क्वालिटी के हैं। तो इंशाल्लाह आइएगा, उससे जो सकेगा मैं आपको मैं बता दूँगा। विजिट मेरा नाम बताएंगे इंशाल्लाह। अली भाई खुद ही आपको बताएंगे, ठीक है अली भाई जैसे आएंगे तो आप उसको देख लीजिएगा इंशाल्लाह ताला। आपके केयर ऑफ जो भी होगा बिल्कुल, मेरे केयर ऑफ जो भी आएंगे इंशाल्लाह। ठीक है भाई, दोस्तों आपसे ये रिक्वेस्ट है इंशाल्लाह ताला आइएगा, इंशाल्लाह मुनासिब में होगा। बाकी आपकी नसीब अपना है कि जहाँ पे आपको जहाँ पे सौदा। ठीक है, बहुत शुक्रिया, थैंक यू, अस्सलाम वालेकुम।